नाज़रीन, किताबों की दुनिया के यूट्यूब चैनल पे खुश आमदीद। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि ये यूट्यूब चैनल किताबों के उर्दू खुलासों के लिए बनाया गया है, लेकिन हमने फिर एक नया सिलसिला शुरू किया है, उसका नाम है पॉडकास्ट। उस सिलसिले में आज जिस किताब का इंतखाब किया गया है उसका नाम है पाकिस्तान, ओरिजिन्स, आइडेंटिटी एंड फ्यूचर। यानी अगर हम उर्दू में कहें तो पाकिस्तान, असल, शनाख्त और मुस्तकबिल। इस किताब के मुसन्निफ हैं परवेज़ हूद भाई। परवेज़ हूद भाई का मुख्तसर तारुफ जो मैंने उनकी किताब से ही लिया है वो कुछ इस तरह से है। परवेज़ हूद भाई ने साइंस और रियाजी के मज़ामीन में MIT से अंडर ग्रेजुएट और ग्रेजुएट की डिग्रियां हासिल की। आपने एक तवील अरसे कायद आज़म यूनिवर्सिटी में फ़िज़िक्स पढ़ाई। आप MIT, कार्नेगी मेलन यूनिवर्सिटी, मैरीलैंड यूनिवर्सिटी में मुख्तसर मुद्दत के लिए विजिटिंग प्रोफेसर भी रहे। उनके अवार्ड्स में रियाजी के लिए अब्दुल सलाम अवार्ड 1984, साइंस की मकबूलियत के लिए यूनेस्को का कलिंगा प्राइज 2003, अमेरिकन फिजिकल सोसाइटी की जानिब से जोसेफ ए बर्टन अवार्ड और टफ्ट्स यूनिवर्सिटी की तरफ से जेन मेयर अवार्ड 2010 शामिल हैं। 2011 में फॉरेन पॉलिसी मैगजीन ने उन्हें 100 असर रसूख रखने वाले ग्लोबल थिंकर्स की फहरिस्त में शामिल किया। 2019 में यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रिटिश कोलंबिया ने उन्हें डॉक्टर ऑफ लॉ की एजाज़ी डिग्री अता की। तो ये था डॉक्टर परवेज़ हूद भाई का मुख्तसर तारुफ। तो आइए उनसे बात करते हैं। डॉक्टर परवेज़ भाई, पॉडकास्ट में खुश आमदीद। सर, एक सवाल जो मुझे इस किताब को देख के जहन में आता है कि आप बुनियादी तौर पे फिजिसिस्ट हैं, तो तारीख के मौजू पर कलम उठाने की आपने क्यों ज़रूरत महसूस की? भाई हूँ तो साइंसदान फिजिसिस्ट हूँ, लेकिन शहरी भी तो हूँ और एक अरसे से परेशान हूँ कि मुल्क के हालात किस डगर पर चले हैं। तो ये आज की बात नहीं है, बहुत अरसे से जब से मैंने पढ़ाना शुरू किया देखा कि जो स्टूडेंट्स पाकिस्तान में हैं उनका मवाजना मैं करता था उन स्टूडेंट्स के साथ जो अमेरिका में मेरे साथ पढ़ते थे, MIT में ख़ास तौर पे। और ये देखा कि इतना बड़ा फ़र्क क्यों है हम में और उनमें। और फिर और बहुत सी चीज़ें, जैसा कि यहाँ गरीब और अमीर में इतना ज़्यादा ऊंच नीच क्यों है, यहाँ लोग कानून की पासदारी नहीं क्यों नहीं करते, वगैरह वगैरह। यहाँ लोगों पर बहुत ज़्यादा जुल्म होता है। तो कब तक इंसान मुंह मोड़ सकता है इन हकीकतों से। तो इसीलिए मैंने सोचा कि अम, इस चीज़ के ऊपर तो मुझे लिखना है। अच्छा, सही। अच्छा, एक चीज़ ये कि मैंने आपके प्रोग्राम जैसे जब PTV पर आप आते थे उस वक्त भी देखे हैं, और इसी तरीके से आपने जैसे कुछ वीडियोस अपने चैनल पे भी और द ब्लैक होल के प्लेटफॉर्म से भी आपने अपलोड किए हैं। उसमें आपने उर्दू की भी काफ़ी वीडियोस अपलोड किए हैं, इवन थर्मोडायनेमिक्स के ऊपर आपने अपलोड किए हैं। जैसे मैं मैकेनिकल इंजीनियर हूँ तो मैंने वो वीडियो थोड़ी गौर से देखी। तो जब आप उर्दू में इतने वेल वर्स हैं, तो आपने ये किताब अंग्रेजी में क्यों लिखी? क्योंकि क्या उर्दू पढ़ने वालों को इस किताब की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है? वैसे अब मैं दोबारा उर्दू में लिख रहा हूँ, लेकिन सच्ची बात यह है कि अंग्रेजी में मुझे लिखने में ज़्यादा आसानी होती है, क्योंकि जिस तरह की तालीम हुई है, जो किताबें मैंने पढ़ी हैं और जो हमें तारीखी मवाद मिलता है, वो 90-95% तो अंग्रेजी में होता है। और ये बात तकरीबन हर फील्ड के ऊपर सादिक आती है कि जितना मवाद है, तहकीकी मवाद है, वो अंग्रेजी में है। वो फ्रांसीसी में नहीं है, वो किसी और जबान में नहीं है, चीनी में नहीं है। इट इज़ ऑल इन इंग्लिश। तो इस बात का तो हमें इदराक होना चाहिए। किताब, हाँ, मैंने पाकिस्तान के ऊपर लिखी। और हाँ, मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तान में किताब पढ़ी जाए। तो इसलिए मैंने अब उर्दू में भी लिखना शुरू किया है। चलें, ये तो बहुत अच्छी बात है। अच्छा, आपने किताब को 5 हिस्सों में तकसीम किया है, और शुरू का जो हिस्सा है उसमें आपने अंग्रेज़ों की आमद से कबल के हालात बयान किए हैं,
اور آپ نے یہ لکھا ہے کہ اس دور کے متعلق ہندوؤں کے اپنے تصورات ہیں اور مسلمانوں کے اپنے تصورات ہیں. جیسے ہندو سمجھتے ہیں کہ وہ یہ ایک پورا ہندوؤں کا ہولی لینڈ تھا اور سنسکرت اس کی زبان تھی، جبکہ مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ آئے یہاں پہ، انہوں نے لبریشن دی اور مطلب عورتوں کے حقوق کو جو ہے بچایا. تو مطلب آپ اس چیز کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، دونوں طرف سخت قسم کی غلط فہمیاں ہیں، سخت. ہندو مت میں، یہ ہندوتوا میں جو ایک سیاسی تحریک ہے، یہ پرچار کیا جا رہا ہے کہ مسلمانوں کے آنے سے پہلے کیا، اس سے ازل سے ہندوستان کی اپنی ایک شناخت ہے کہ جو ادھر مقامی لوگ تھے ان کی اپنی ایک پہچان تھی، وہ ایک دوسرے کو جانتے تھے، وہ سب ہندو تھے. ارے بھائی، کوئی ان کو بتائے کہ ہندو کا لفظ بھی بعد میں آیا، ہند سے آیا، الہند سے آیا، یعنی جو صحیح. عربی کا ہے. تو یہ بات بالکل غلط ہے کہ اس زمانے میں، یعنی کہ آج سے کوئی 3,000 سال پہلے ایک یہاں ایسی مثالی ریاست تھی چندرا گپتا کی. نہ، ایسے نہیں ہے. ادھر مختلف راجدھانیاں تھی. اور ہاں، میں اس بات کا اعتراف کرتا ہوں اور خوشی سے یہ بات کہتا ہوں کہ ایک پرانی تہذیب تھی جس میں اچھا خاصا میتھمیٹکس اور فلکیات اور آ، وغیرہ، یہ جو علوم تھے ان کو پرورش ملی. لیکن یہ سب ختم ہو گیا تھا مسلمانوں کے آتے ہی آتے. تو ذرا یہ دیکھ لیجئے کہ محمد بن قاسم کب آیا؟ 712 میں. جی. اچھا، اس کے کوئی 300 سال بعد البیرونی آتا ہے، اور وہ آتا ہے دیکھنے کے لیے کہ یہ ہند ہے کیا چیز، ادھر کیا سائنس ہے، ادھر کے ادھر کی کیا ریاضی ہے. اور وہ پھر خوب اس کی اچھی طرح سے کھوج لگاتا ہے اور دیکھتا ہے کہ ہاں، یہاں ایک زمانے میں ایک اچھی خاصی تہذیب تھی، لیکن وہ کب کی مٹ چکی ہے. اچھا، تو ایک بات تو یہ کہ ہندوؤں کے تصورات انڈیا کے بارے میں غلط ہیں، ہمارے صحیح. یعنی کہ مسلمانوں کے اس سے بھی زیادہ غلط ہیں. صحیح. بھائی، یہ تو عقل مانتی ہی نہیں ہے کہ کوئی آئے گا عرب سے یہاں لڑکیوں کو بچانے کے لیے، خواتین کو بچانے کے لیے، یا جو آئے وہ لوٹ کھسوٹ کے لیے آئے. وہ آئے یہاں پر بزور تلوار. اور ٹھیک ہے، اس میں کچھ دین کا عنصر بھی تھا، لیکن جیسے فتوحات ہوئی ہیں انسان کی پوری تاریخ میں، کہ ایک فوج جاتی ہے جو جو مضبوط ہو، جو فاتح ہوتے ہیں، وہ جاتے ہیں اور پھر وہاں جہاں بھی وہ جاتے ہیں ادھر سے مال دولت لوٹ کر لاتے ہیں واپس. اور کیا ایسے نہیں ہوا؟ مسلمانوں نے یہ نہیں کیا، بالکل یہی کیا. اس میں دین کی بات تو ثانوی تھی. اب دیکھیے، احمد شاہ ابدالی، جس کو جس نے بارہا ہندوستان کے اوپر حملے کیے، مراٹھوں کو تو اس نے مارا، اتنا ہی اس نے مسلمانوں کو مارا. آپ یہ بھی دیکھ لیجئے. اور ایسی ان گنت مثال ہے کہ ظہیر الدین بابر، شہنشاہ بابر، پہلا مقابلہ کس کے ساتھ ہوا تھا؟ ابراہیم لودھی کے ساتھ. تو یہ صحیح. کوئی دینی جنگ نہیں تھی. یہ سمجھنا کہ عرب یہاں پر آئے تھے، یا ترک یہاں پر آئے، یا افغان یہاں پر آئے دین کو پھیلانے کے لیے، نہیں. نہیں، وہ لوٹ کھسوٹ کے لیے آئے تھے. مگر چلیے، بعد میں وہ ادھر کے رہنے والے بن گئے. اور جیسے مغلیہ سلطنت ہے، ایک بڑی مضبوط ریاست قائم کی جو 350 سال تک چلی. اور جو میں سمجھتا ہوں کہ اس کی بڑی کامیابیاں ہیں. اب صحیح. صرف تاج محل نہیں ہے، اور بہت کچھ صحیح. ہے.
تو یہ باتیں ہیں جو دونوں طرف غلط سمجھی گئی ہیں. صحیح. اچھا، دوسرے چیپٹر میں آپ نے یہ لکھا ہے کہ انگریز ویسے بنیادی طور پہ انڈیا کو لوٹنے اور سرمایہ دارانہ نظام کے لیے نئی مارکیٹ تلاش کرنے کے لیے آئے تھے، لیکن ان کو برصغیر کی شکل میں ایک لوگوں کے بڑے خطے کا انتظام بھی سنبھالنا تھا. تو اس کے لیے انہوں نے ایک مؤثر مشینری کی ضرورت تھی، اور یہ مشینری صرف میرٹ کے اصولوں پر ہی قائم کی جا سکتی تھی. تو اس صورتحال میں آپ یہ لکھتے ہیں کہ مسلمان جو تھے وہ اپنے تاریخی جو بیگیج تھا اس کا شکار ہو گئے، اور وہ نئے حالات کے تحت نئے حالات کو تحت اپنے آپ کو اپنانے میں ناکام رہے، جبکہ ہندوؤں نے جو ہے وہ اس کو آ، آ، یعنی کہ جلدی اپنا لیا اور وہ اس میں آگے بڑھ گئے. تو یہاں سے پھر آپ سمجھتے ہیں کہ یعنی کہ دو قومی یا انگریزوں نے جان بوجھ کر اس چیز کو آگے بڑھایا، اس سلسلے کو. آپ نے بہت اچھی طرح یہ بیان کیا. تھوڑی سی تصحیح کرنا چاہ رہا ہوں. انگریز نے ایک حد تک یہ دانے سے تن کرنا چاہا، لیکن بڑی بات یہ ہے کہ مسلمان جدیدیت کے ساتھ چلنے سے گھبراتے ہیں. وہ بات صحیح. آج بھی درست ہے. اس زمان میں اور بھی زیادہ مزاحمت تھی. اور جب دیکھیے، انگریز کو تو یہاں ایک انتظامی نظام چاہیے تھا، اس کے لیے لوگ چاہیے تھے جیسا کہ آپ نے بتایا. اب اس انتظام کو چلانے کے لیے سی ایس ایس شروع کیا گیا اور دوسری چیزیں. تو انڈین سول آئی سروس سی ہوتا ایس. تھا، آئی سی صحیح. ایس اس زمانے میں. ہاں، اب صحیح. بدل گیا. تو اس کے لیے آپ کو پڑھے لکھے لوگ چاہیے، وہ جو انگریزی جانتے ہیں، وہ جو جدید علوم سے، جدید حالات سے واقف ہوں. تو اس میں آ، ہندو بازی لے گئے، وہ جیت گئے اس میں، اور مسلمان بہت پیچھے رہ گئے. آج بھی پیچھے ہیں. لیکن دیکھیے اس کے پیچھے وجوہات. اور آپ نے پوچھا نا کہ میں یہ کتاب کیوں لکھ رہا ہوں. میں اس لیے لکھ رہا ہوں، میں نے لکھی اس لیے کہ وہی رویے اس وقت تھے جو آج ہیں. اور جب تک ہم اس کی شناخت نہیں کریں گے تو ہم اسی دلدل میں اور گھستے چلے جائیں گے. بھائی، آپ کو دنیا کے ساتھ ساتھ چلنا ہوتا ہے. صحیح. اب بیچارے سر سید احمد خان تھے، بڑی تگ و دو کی، بڑی نصیحتیں کی مسلمانوں سے کہ کچھ اب انگریزی سیکھو، سائنس سیکھو، یا اپنے جو پرانے طور طریقے ہیں ان کو چھوڑو. لیکن وہ نہیں مانے. چلیے، ایک علی گڑھ مسلم یونیورسٹی بن گئی تو کیا، اس سے بھی کچھ اتنا زیادہ فائدہ نہیں ہوا. لیکن چلی گاڑی تو تھوڑی سی چلی تھوڑی ان سی کے چیز. کہنے پر. اس میں پھر آگے چل کر آپ یہ بھی لکھتے ہیں کہ جیسے ہندو مسلم ایک تضاد پیدا ہوا، تو مسلمانوں میں بھی ایک پھر تضاد پیدا ہوا. جیسے یہ اپنے شخصیت کا تذکرہ کیا، تو ایک مسلم ماڈرنسٹ طبقہ پیدا ہوا اور ایک مسلم آرتھوڈاکس یا کنزرویٹو طبقہ تھا، جن کے درمیان بھی پھر آپس میں کشمکش چلی. اور لیکن پھر آخر میں مسلم ماڈرنسٹ جو تھے وہ ایک مسلم اسٹیٹ بنانے میں کامیاب ہو گئے. ہاں، جنا ماڈرنسٹ تھے، ضرور تھے، لیکن ان کے ساتھ جو چلنے والے تھے وہ سارے وڈیرے اور جاگیردار اور صحیح. خان تھے. تو ان پھر ریاست کو تو ایک فیوڈل ریاست ہی بننا تھا، اور ایسا ہی ہوا. یہاں کبھی زرعی اصلاحات نہیں ہو سکیں، یہاں کبھی وہ جدیدیت نہیں آ سکی جس طرح سے انڈیا میں آئی نہرو کے ہوتے ہوئے. تو جو مسلمانوں کی سماجی حالت تھی وہ تقسیم کے بعد نہیں بدلی، وہ آج بھی قائم ہے. آج اگر آپ موازنہ کریں انڈیا اور پاکستان کا تو فرق بالکل بڑھتا ہوا آپ کو دکھائی دے رہا ہے. صحیح. اچھا، پھر آپ نے یہ کیا ہے کہ ایک طرح سے تین افراد جن کو پاکستان کا فاؤنڈر کہا جاتا ہے، سر سید، اقبال اور جناح، تو ان کو پھر آپ نے ایک طرح سے موضوع بحث بنایا ہے. اس میں آپ نے سر سید کو لونلی ماڈرنائزر کہا ہے.
आपने उस जमाने में ये भी लिखा है कि बंगाल में नवाब अब्दुल लतीफ और सैयद अमीर अली ने भी काम किया, लेकिन सर सैयद का काम आपके ख्याल में ज्यादा जो था वो सिग्निफाई हुआ? हाँ, अब देखिए, सैयद अमीर अली एक स्कॉलर थे, बड़ी उम्दा किताब लिखी, और लेकिन उनकी कोई ऐसी आउटरीच नहीं थी, और वो अंग्रेज़ों के उस तरह करीब नहीं थे जिस तरह सर सैयद थे, और इसीलिए उनका जो असर और रसूख था वो इतना बड़ा नहीं था। लिहाजा जब हम कहते हैं कि जदीदियत का प्रचार करने वाले कौन थे बरे सगीर में उस ज़माने में, हम्म। तो सिर्फ चंद नाम सामने आते हैं। और मेरा ख्याल है कि इनमें सर सैयद तो सर फहरिस्त है, और सिर्फ सर फहरिस्त नहीं, लेकिन अ, वही है जिनका काम काफ़ी वक्त तक सरवाइव कर गया। सही। अच्छा, सर सैयद के बारे में तस्करा करते हुए आप ये लिखते हैं कि पहले वो शदीद मजहबी थे, इतने के उन्होंने ज़मीन के साकिन होने के बारे में किताबचा लिखा, और जिसमें ज़मीन की हरकत करने का इनकार किया गया। इसके बाद आप मुसलमानों की तारीख के ऊपर भी काम करना चाहते थे। उन्होंने काफ़ी कोशिश करके आईन अकबरी को आसान उर्दू ज़बान में लिखा, लेकिन उनको इस वक्त बड़ा धचका लगा जब गालिब ने उनकी तखरीस लिखने गालिब ने उनको बड़ी, यानी कि एक तरह से झिड़की सी दी। फारसी का वो आपने लिखा भी है। तो मतलब ये जैसे उनका पहला टर्निंग पॉइंट था, जो गालिब जो उनको गालिब ने उनको जो कहा। ये टर्निंग पॉइंट तो था, और ये लेकिन असल टर्निंग पॉइंट मेरा ख्याल है 1857 की जंग थी, क्योंकि उस वक्त जो मुसलमान का कत्ले आम हुआ, उसको वो रोक नहीं सके, बल्कि उन्होंने अंग्रेज का साथ दिया, सर सैयद ने। उनको इस वक्त पता चल गया, वैसे उससे पहले भी पता था, कि अब मुसलमान इस बुरे हाल में हैं कि उनका कोई पुरसाने हाल नहीं। वो अंदरूनी तौर पर कमज़ोर हैं, अनपढ़ हैं। उनकी जो एक ज़माने में बड़ी बड़ी, ये एक ज़माने में तो फाते थे, बाद में मफ्तू बन गए, और अब मुलाजमतें भी उनको नहीं मिलती, क्योंकि इतने पढ़े लिखे नहीं हैं। सारे जो वकील और डॉक्टर और इंजीनियर, जो ऊंचे ओहदे के लोग हैं, वो हिंदू हैं या अंग्रेज हैं। तो उनको बहुत इस बात का डर लगा हुआ था कि अब मुसलमानों का क्या बनेगा। तो वैसे आपने बिल्कुल दिलचस्प बात की कि जो शुरू में सर सैयद बड़े रासिखुल एतकाद थे, यहाँ तक कि बहुत दिलचस्प बात है, वो इस मसले पर बहस करते थे कि क्या आम खाना जी। मुसलमान के लिए जायज है कि नाजायज है, इसलिए कि सही। रसूलुल्लाह ने कभी आम नहीं खाए थे। तो वो सही। उस जमाने में वहाबियत का शिकार हो गए थे। बाद में वो बहुत पछताए, कहा कि ये मेरी सोच ही गलत थी उस वक्त, लेकिन शुरुआत यहां से हुई। सही। उसके बाद आपने लिखा कि जे जे मोर ने उन्हें मैकेनिक्स के ऊपर फारसी में लिखी किताब को उर्दू में तर्जुमा करने के लिए दी, जो कि उन्होंने लिखी की, और काफ़ी और भी किताब का तर्जुमा किया। और जैसे हाँ, आदम। तो उन्होंने मुतरजम का काम किया, इस लिहाज से, और औरों से भी करवाया, ज़ाहिर है, एक ट्रांसलेशन सोसाइटी बनाई। सही। और एक ये पहली बार जो जदीद साइंसी मवाद है उसका तर्जुमा हुआ उर्दू ज़बान में। और ये मैं समझता हूँ कि उनके बड़े कारनामों में शुमार होता। सही। अच्छा, आपने ये भी लिखा कि सर सैयद शुरू में हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के कायल थे, लेकिन फिर कुछ इस तरह के वाकयात हुए, जैसे हिंदुओं ने देवनागरी रस्मुल ख़त के ऊपर इसरार किया कि उसमें तर्जुमे या उसमें तर्जुमे लिखे जाने चाहिए। तो क्या उस वक़्त जैसे हम दो रस्मुल ख़त के ऊपर मतलब एक इत्तेफाक नहीं हो सकता था कि भाई ये जो साइंटिफिक सोसाइटी है
اس میں ہم اردو رسم الخط میں بھی کریں اور دیوناگری میں بھی کریں؟ ہاں، میں اس کے بارے میں بہت زیادہ نہیں جانتا کہ یہ جھگڑا کیسے ہوا اور اس کو کیوں کنٹرول نہیں کیا گیا. میرا خیال ہے یہ انا کا مسئلہ بن گیا ہے ایڈیٹر اور سید کے بیچ میں. لیکن ان اصل فرق تب پڑا جب کانگریس پارٹی بنی اچھا. انڈین نیشنل کانگریس. اب سر سید اس بات کے قائل تھے کہ جو ان کے مطالبات ہیں انڈین نیشنل کانگریس کے، کہ ہندوستان کو خود مختار ہونا چاہیے، کہ انگریز کو بالآخر یہاں سے جانا چاہیے، بر صغیر کو چھوڑ کر واپس انگلستان جانا چاہیے، کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. وہ اس بات کے حق میں تھے کہ انگریز ہمیشہ ہمیشہ تک ہندوستان میں رہے. اور ان کی دلیل یہ تھی کہ ہم آ، جاہل لوگ جو ادھر رہنے والے ہیں، اور انگریز ہی ہے جو تہذیب یافتہ ہے، تو انگریز کو جانا نہیں ہے اور جانا نہیں چاہیے. اور اگر وہ گیا تو پھر مسلمانوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا، کیونکہ انگریز ہے جو دونوں کے بیچ میں ایک توازن قائم کرتا ہے. تو اسی لیے کانگریس سے ان کو بنیادی اختلاف تھا. اور پھر اس سے بڑھتے بڑھتے ہندوؤں کی طرف اور دو قومی نظریے کی طرف. تو ہاں، بات آپ کی ٹھیک ہے کہ جھگڑا تو اس پر شروع ہوا، ہندی یا اردو رسم الخط پر، لیکن پھر انڈین نیشنل کانگریس اصل مسئلہ بنا. اچھا. اچھا، جیسے سر سید کو دو قومی نظریے کا بانی سمجھا جاتا ہے، لیکن اس کے بارے میں جیسے ڈاکٹر عائشہ جلال لکھتی ہیں کہ اس کی وجہ سے انہوں نے جو تعلیم، صحافت، تھیولوجی اور ایتھکس کے میدان میں جو خدمات انجام دیں وہ ایک طرح سے نظر انداز کر دی جاتی ہیں اور ان کو صرف دو قومی نظریے کے ساتھ نتھی کر دیا جاتا ہے. آپ نے جب اس کتاب کے بارے میں تحقیق کی تو آپ کا کیا چیز سامنے آئی آپ کے؟ ہاں، ظاہر ہے پاکستان میں سر سید کے بارے میں ہم یہی سنتے ہیں کہ دو قومی نظریے کے موجد وہ تھے، کہ پہلی بار ان کے منہ سے یہ بات نکلی تھی. یہ کسی حد تک ٹھیک ہے. لیکن دوسری بات کہ ان کے جو مذہبی نظریات تھے، ان کے جو سائنس کے بارے میں نظریات تھے، وہ سارے کے سارے نظر انداز کر دیے گئے، کیونکہ ان کو بہت خطرناک سمجھا جاتا ہے. سر سید واحد مسلمان ہیں اس زمانے کے، اور اب بھی بہت کم ایسے ہیں جنہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم قرآن کو سائنسی بنیادوں پر سمجھ سکتے ہیں، اور ہم ہمیں اگر تضاد نظر آئے تو سب سے پہلے ہم یہ کوشش کریں گے کہ جو مختلف الفاظ ہیں ان کے معنی، پرانے معنی سمجھے جائیں. اور یہ سب کچھ اگر فیل ہو جائے تو پھر ہمیں قرآن میں جو لکھا ہے اس کو ایک استعارے کے طور پر ماننا چاہیے، یعنی کہ حقیقی نہیں ہے، علامتی ہے، تمثیلی ہے. اب یہ بات پھر بہت کھٹکتی ہے لوگوں کو، کیونکہ آپ یہ دیکھ لیجئے کہ پھر معجزات تمثیلی ہو جاتے ہیں، صحیح. یعنی کہ امیجنری ہو جاتے ہیں، فگریٹو ہو جاتے ہیں. صحیح. تو یہ پھر بڑا مسئلہ پیدا ہوتا ہے، اور اسی لیے سر سید کے اس پہلو کو پس پردہ کر دیا گیا ہے. صحیح. اس حوالے سے میں ایک تذکرہ کرنا چاہوں گا کہ جیسے تھیوری آف ایوولوشن کے حوالے سے لے کے پاکستان میں اور مسلمانوں میں بہت تحفظات ہیں. تو ایک جارڈن کی ڈاکٹر رانا دجانی ہوتی ہیں جو مائکرو بیولوجسٹ ہیں. ان سے بھی میری کچھ خط و کتابت ہوئی تھی، تو انہوں نے یہی بتایا تھا کہ یہ ہم اس کو قرآن کو ری انٹرپریٹ کر سکتے ہیں
جو کہ اس کو compatibility ہم لے کر آ سکتے ہیں، اور ان کے خیال میں یہ بالکل compatible ہے۔ اب خیر وہ تو ایک بالکل نیا موضوع ہو جائے گا۔ اور اچھا آپ ہاں نے دیکھیے، منطق کو آپ توڑ مروڑ کو جس طرح سے بھی پیش کرنا چاہیں پیش کر سکتے ہیں، یہی مذہبی معاملات میں ہمیشہ ایسا ہی ہوتا ہے۔ لیکن آج آپ پاکستان میں نظریہ ارتقا نہیں پڑھا سکتے، یہ کفر صحیح کے مترادف ٹھہرایا جاتا ہے۔ تو چلیے، صحیح کسی ایک اسکالر کا یہ خیال ہوگا، لیکن بہتوں کا اس سے مختلف ہے۔ صحیح۔ اچھا، ایک چیز جو میں نے یہ دیکھا ہے کہ آپ نے کتاب میں بھی اور ویسے بھی آپ کی گفتگو میں بھی آپ سر سید کو ایک مقام دیتے ہیں، لیکن جیسے کہ سر سید کے اوپر ایک طبقاتی فرق کا ایک الزام لگایا جاتا ہے، لیکن آپ کہتے ہیں کہ اس کے باوجود بھی جو انہوں نے کام کیا وہ اس لائق ہے کہ اس کو سراہا جائے۔ دیکھیے، اس پر ہمیں تھوڑا سا سوچنا ہوگا۔ میں ضرور سر سید کی تعریف کروں گا کہ انہوں نے سائنس اور اسلام کو کو ایک بڑے مختلف طریقے سے پرکھا، اور انہوں نے سائنس اور اسلام اور جدیدیت کو ایک ساتھ لے جانے کی کوشش کی۔ میں اس بات کی بھی داد دیتا ہوں کہ کم از کم شروع کے زمانے میں وہ اس بات کے قائل تھے کہ ہندو اور مسلم بھائی بھائی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اچھی بات ہے۔ دوسرا پہلو بھی ہے کہ وہ غریبوں کو بہت حقارت سے دیکھتے تھے، وہ کہتے تھے کہ یہ تو انسان ہی نہیں ہے۔ ان کو رئیس ہندو اچھے لگتے تھے، لیکن غریب مسلمان برے لگتے تھے۔ گویا کہ وہ اپنے طبقے کے مفادات کے دفاع میں ہر وقت کھڑے ہوتے تھے۔ تو وہ تھے، ظاہر ہے کہ ایک اشرافیہ میں سے، تو اسی کو وہ سب سے آگے، ان کے مفادات کو سب سے آگے کرتے تھے۔ اب اس کو آپ اچھا کہیں برا کہیں، یہ پہلو بھی ہے وہ پہلو بھی ہے۔ تو میری کتاب میں یہ ہے نا کہ آپ کسی شخص، کسی تاریخی شخصیت کو اچھا برا نہ کہیں، آپ یہ صحیح۔ دیکھیں کہ اس کے حالات کیا تھے، اس نے کیا کیا کام کیے، اور پھر یہ آپ کی مرضی ہے، آپ اس کو اچھا سمجھیں برا سمجھیں۔ یعنی کہ ہم جو بڑی شخصیات گزری ہیں ماضی میں ان کو بائنری میں نہیں لے سکتے، جیسے کہ امریکہ کی بھی جو فاؤنڈنگ فادرز ہیں ان کے ساتھ بھی کچھ ہے کہ بھائی جیسے وہ سلیوز رکھتے تھے، لیکن وہ انہوں نے کئی کام مطلب کام بھی کیے انہوں نے۔ ہاں، تو بنیادی طور پر ہر انسان کے مختلف پہلو ہوتے ہیں۔ آپ کو شاید میری کوئی ایک بات پسند ہو، دوسری بات پسند نہ ہو، ٹھیک ہے، ایسا ہی ہوتا ہے انسان، کچھ اچھا کچھ برا، کچھ ایسا کچھ ویسا۔ صحیح۔ ٹھیک ہے، اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ 10 منٹ میں یہ سیشن اینڈ ہوگا، پھر ہم دوسرا سیشن سٹارٹ کریں گے۔ یہ پورشن میں ایڈٹ کروں گا، ہم تھوڑا سا چلتے ہیں، پھر جب یہ ختم ہوتا ہے تو پھر بات کرتے ہاں ہیں۔ ٹھیک۔ اچھا، پھر آپ نے یہ لکھا کہ آپ سر سید کے جو سر سید کا جو رسالہ ہے تہذیب الاخلاق، جب آپ اس کو پڑھتے ہیں تو آپ کو حیرت ہو جاتی ہے، یا آپ یقین نہیں کرتے کہ اس زمانے میں سر سید یہ باتیں کر رہے تھے کہ جو آج کل کے زمانے میں تو ہم کر ہی نہیں سکتے۔ تو وہ کچھ ہاں، تو ان پر ٹھیک ٹھاک مصیبتیں بھی آئیں۔ ہم کبھی اپنے بچوں کو یہ نہیں بتاتے، یہاں طالب علموں کو نہیں بتاتے کہ سر سید کو کتنی مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا، کہ ان کو کتنا برا بھلا کہا گیا، اور صرف برا بھلا نہیں، ان پر ان کو واجب القتل جی قرار دے دیا گیا تھا، اور کفر کے فتوے کہتے ہیں 5500 لگائے گئے تھے۔ خدا جانے وہ صحیح گنے گئے کہ نہیں، لیکن ہاں، اس زمانے کے جو کٹر راسخ الاعتقاد لوگ تھے، مولوی خاص طور پر، وہ تو اس کو بہت برا سمجھتے تھے۔
सही। अच्छा, फिर चले दूसरे फाउंडर इकबाल के ऊपर आ जाते हैं। आपने जैसे इकबाल के हवाले से ये तो लिखा है कि वो बहुत ही जीनियस किस्म के थे। उनको जो है उर्दू, अरबी, फारसी और इंग्लिश ज़बानों पे बहुत अबूर हासिल था। लेकिन आपने ये भी लिखा है कि उन्होंने इन तमाम ज़बानों का बड़ा ही सेलेक्टिवली इस्तेमाल किया, और जहाँ जो मौजूआत जो थे, कुछ अंग्रेजी में कुछ और उन्होंने बातें की हैं, और उर्दू में उन्होंने कुछ और, जैसे कि उर्दू में वो मुजाहिदीन को तो बहुत प्रेस करते हैं, लेकिन अंग्रेजी में वो अतातुर्क को जो है बहुत प्रेस करते हैं कि उसने खिलाफत जो है वो मतलब ख़त्म की, वो खिलाफत के उसमें नहीं थे। जी, तो हमें ये बात तस्लीम करनी पड़ेगी कि इकबाल एक सियासी लीडर भी थे। आखिर वो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के सदर भी तो रहे ना, जी। और सियासत उन्होंने खूब की। दूसरे ये कि इकबाल एक नहीं है। एक वो इकबाल है जो बरतानिया जाने से पहले था, जी। यानी कि 1905 से पहले था। और दूसरा इकबाल वो है जो बरतानिया से लौटने के बाद हमारे सामने आता। और इनकी सोच, इनकी फिक्र में जमीन और आसमान का फर्क है। तो सबसे अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हाँ, सही। तराना हिंदुस्तान, उसका मुकाबला कीजिए तराना मिल्ली के साथ। जमीन और सही। आसमान का फर्क है। एक प्यार से भरा हुआ है, दूसरा नफरतों से भरा हुआ है। सही। और फिर, अच्छा, फिर आपने ये लिखा कि जैसे इकबाल की शायरी कुछ ऐसे थी कि फिर वो सबको ही अपनी सी लगती थी, जिसमें आपने तस्करा किया फैज़ अहमद फैज़ का, कि वो भी अपने हवाले से, जैसे वो लेफ्टिस्ट ख्यालात के हवाले से उनको अपना जो है हम ख्याल समझते थे, और यहाँ जो है कंजर्वेटिव और जो मुजाहिदीन टाइप के लोग हैं, या मतलब वो लोग भी तब उनके, बल्कि आपने खादिम रिजवी का तस्करा किया कि वो भी अपने गुफ्तगू में उनके अशारों का सहारा लेते हैं। हकीकत है, इकबाल सबको पसंद है। उनकी जो शायरी है, जो जुमला साजी है, अल्फाज का चुनाव है, लाजवाब है। उससे बड़ा शायर मतलब ये कि इस लिहाज से, टेक्निकल लिहाज से शायद ही कोई हो। लेकिन जाहिर है कि लोग उसमें से वो चुनते हैं जो उनके मतलब का होता। तो खादिम रिजवी बहुत इकबाल के शेर सुनाते थे। और अब भी आप देखें कि फौज के जो अ, जो रिक्रूटिंग सेंटर्स हैं, उनके बाहर इकबाल के अशार लिखे हुए हैं। सही। तो दूसरी तरफ जो सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, वो अब भी इंडिया में गाया जाता है। तो हर एक को सही। खुश करने वाली चीज इकबाल के पास थी। सही। चलिए, अच्छी बात है। लेकिन जहां मुझे तकलीफ होती है, कई चीजों से होती है। एक तो ये कि वो साइंस के ऊपर बात करते हैं, और ये रिकंस्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट इन इस्लाम में है खास तौर पे। लेकिन साइंस का उन्हें कोई इदराक नहीं था, और वो ऐसी ऊट पटांग बातें करते हैं रिकंस्ट्रक्शन में कि मैं तो हैरान होकर रह गया। मैंने पहले वो चीज़ें नहीं पढ़ी थी, लेकिन जब ये तहकीक करने में लगा तो मैं तो हक्का बक्का रह गया कि हाउ कुड ए ए सच अ ग्रेट सो कॉल्ड फिलोसोफर राइट सच नॉनसेंस। तो अच्छा। वो, अब देखिए इकबाल पर कितने पीएचडी थीसिस हैं, मगर कोई खोल कर तो देखे ना कि सही। रिकंस्ट्रक्शन में उन्होंने साइंस के बारे में, साइंसी मौजूआत के बारे में क्या बातें की हैं। कुछ तो बिल्कुल मोमिल हैं, जिनका कोई सर ना पैर है। लेकिन मैंने अपनी किताब में चंद एक ऐसे इक़्तिबासात उसमें से निकाले हैं सही। जिससे ये बात वाज़ेह होती है कि ही डिड नॉट नो साइंस।
वैसे भी उन्होंने कहाँ पढ़ी थी, इंटर तक ही पढ़ी थी। बहरहाल उनको ये करना नहीं चाहिए था। हम जो पहले बात कर रहे थे ना कि हर इंसान के पहलू होते हैं, अच्छे भी, ऐसा भी और वैसा भी, तो इस मैदान में तो उनको जाना ही नहीं चाहिए था। यानी कि आपने जो है रिकंस्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट के एक आपने एक पैराग्राफ निकाला है जिसमें आपने ये बताया है कि इसमें तीन मुख्तलिफ जुमले हैं, और मतलब एक जुमले का दूसरे जुमले से कोई ताल्लुक नहीं है। बेरब्त, बेरब्त बिल्कुल। सही। और ये सिर्फ दिखावा था। अच्छा देखिए, यहाँ हमारे यहाँ कितनी सैकड़ों थीसिस, पीएचडी थीसिस लिखी गई होंगी इकबाल के ऊपर। किसी ने इस मसले को नहीं उठाया। क्या वजह है? मैं हैरान हूं। अब इधर अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में थीसिस दर थीसिस, पर्चा दर पर्चा इकबाल के ऊपर लिखा जाता है। ये दिखाया जाता है कि इससे बेहतर फलसफी कोई नहीं था। अरे भाई, फलसफे से तो इकबाल खुद कहते हैं कि मुझे नफरत है। हैरान हूं कि लोग, हमारी दुनिया इस बात को सुनने के लिए तैयार नहीं है। गो कि ये इकबाल के मुंह से बात कही गई है कि फलसफा इंतहाई खतरनाक मजमून है। फलसफे का तकाजा ये है कि किस आप किसी चीज पर भरोसा ना करें, आप मारूजियत को माने, आप जहन को खुला छोड़ें। सही। खुला छोड़ेंगे तो फिर ये नई जहतों पर पहुंच सकेगा। आपका तखय्युल आपको कहां से कहां ले जा सकता। इकबाल ने कहा कि ना, इस चीज की मैं इजाजत नहीं दूंगा, क्योंकि इस तरह से मेरा ईमान मुतजलजल हो जाएगा, और इसलिए मैं फलसफा कबूल नहीं करता। जब उनको ये ऑफर दी गई गवर्नमेंट कॉलेज में कि आप आकर फलसफा वहां पढ़ाएं, तो उन्होंने साफ इनकार कर दिया। अब ये तारीखी हकायक है, कोई जाकर उसका खोज लगाए। सिर्फ बस तारीफों पे लोग तुले हुए हैं। सही। अच्छा, आपने फिर ये भी लिखा कि इकबाल ने फेथ और रीज़न में से फेथ का इंतखाब किया, और वो आज़ादी अफकार को इब्लीस की इजाद करार देते हैं। और फिर जैसे फिर अभी जैसे आपने बोला कि वो फलसफे के अलावा जैसे उन्होंने फाराबी और इब्ने सीना को भी तनकीद का निशाना बनाया अपने रिकंस्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट में। तो एक चीज मुझे जहन में आती है कि जैसे फेथ हम कह रहे हैं, या इसको हम मतलब इसको हम इंटुइशन से भी तशबीह दे सकते हैं। नहीं, इंट्यूशन तो और चीज है ना। इंट्यूशन से मतलब ये कि मुझे पता है कि कोई चीज ऐसी या वैसी हो सकती है। मुझे उसका कामिल यकीन नहीं, लेकिन मेरी रहनुमाई इंट्यूशन कर सकती है। और इस तरह से बहुत से बड़े साइंसदान अपने मार्कतुल आरा कामों तक पहुंचते हैं थ्रू इंट्यूशन। अब ये क्या चीज़ होती है साइंसी तौर पर हम इसको पूरी तरह से नहीं समझ सके, लेकिन ये तजर्बे से और जो उसूल इंसान ने समझे हैं और जो अपनाए हैं उससे माखिज है मेरे ख्याल में। बहरहाल इंट्यूशन कभी ठोस सबूत की जगह नहीं ले सकता। ठोस सबूत से सही। मतलब वो जिसका आ, अकली सबूत हो या तजर्बाती सबूत हो, और साइंस उसी को कबूल करती है। इंट्यूशन हम नहीं कबूल कर सकते। मसलन अगर कोई कहे कि जी चांद के दूसरी तरफ कोई ऐसा अजदहा है, मेरा इंट्यूशन ये कहता, मेरा दिल ये कहता कि ऐसी चीज है। अरे भाई, सही। मैं तो नहीं मानूंगा ना। पहले बताओ सबूत सही। क्या है। सही। इसमें बस मैंने थोड़ा सा ये देखा था कि जो
एप्पल का जो फाउंडर थे स्टीव जॉब्स, मैंने उनकी भी थोड़ी बायोग्राफी पढ़ी थी, तो उसमें मैंने ये देखा था कि वो बहुत अपने इंट्यूशन के ऊपर जो थे वो जाते थे। और उसके तहत जैसे उन्होंने काफी मतलब चीजों को अचीव किया। तो अच्छा, फिर हम तीसरे बानी की तरफ आ जाते हैं। मतलब मोहम्मद अली जिन्ना, कायद आजम। तो आपने जो जिन्ना के ऊपर सबसे पहला तो सवाल टाइटल में ही उठा दिया कि क्या वो लिबरल, सेक्युलर और विजनरी थे। और आई थिंक यही थीम आपने इसमें रखी है इनके उसमें, कि जो है जैसे सबसे पहले आपने ये सवाल उठाया कि भाई जिन्ना के पास क्या पाकिस्तान के हवाले से कोई मंसूबा था भी कि नहीं था। हाँ, ये सवाल अपनी जगह पे बिल्कुल आज भी किया जा सकता। वो इसलिए कि कभी उन्होंने कोई किताब नहीं लिखी, कोई मंशूर नहीं लिखा, कोई आइन के खदोखाल नहीं बयान किए। अब देखिए, 30 35 40 साल सियासत में रहकर अगर आपने कभी कुछ नहीं लिखा हो कि जो रियासत मैं बनाना चाहता हूं या जो एक मिसाली रियासत होनी चाहिए उसके खदोखाल क्या होने चाहिए, अगर सिर्फ तकरीरों की बात ली जाए तो हाँ, जिन्ना साहब की बड़ी हाँ अच्छी तकरीरें हैं। लेकिन कभी वो ये कहते थे और कभी वो, जैसा कि मैंने किताब के अंदर मिसालें दी हैं। और वो इसलिए कि जिन्ना साहब आखिर एक सियासी लीडर थे। उन्हें अपने अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को खुश करना था। वो इसी तरह से तो कायदे आजम बने ना, कि ज्यादा से ज्यादा लोग उनको मानते थे। अब लोगों के बीच में इख्तलाफात होते हैं। उनका विजन, इसका विजन और हो सकता है, उसका विजन और हो सकता है। लिहाजा उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि हमारा एक ही विजन है। विजन बस ये कि हम दो कौमी नजरिया था, चूंकि हम मुसलमान हैं तो हमें अलहदा होना चाहिए। लेकिन आगे क्या करना है, जिन्ना साहब ने सख्ती से मना किया था जी। पाकिस्तान बनने से पहले कि ये सवाल तुम नहीं करोगे। अलीगढ़ के स्टूडेंट्स को उन्होंने डांट दिया था ये कहकर कि जो ये सवाल करता वो पाकिस्तान का दुश्मन है। जी हाँ। और ये सियासी एतबार से तो बहुत ठीक बात थी ना, कि अगर वो कहते कि पाकिस्तान को सेक्युलर बनना है तो इस्लामी लोग उनके ऊपर चढ़ दौड़ते। और अगर ये कहते कि इस्लामी है तो फिर ये सवाल उठता कि ये कौन सा इस्लामी है, क्या ये शिया होगा या सुन्नी होगा, और अगर चलिए सुन्नी भी है तो किस मकतब फ़िक्र का है। तो इन तमाम झंझटों से बचने के लिए उन्होंने कहा कि जब पाकिस्तान बनेगा तो हम देखेंगे। लिहाजा उनका कोई विजन नहीं था। तकरीरें थीं, विजन नहीं था। सही। अच्छा, फिर आपने माशी हवाले से आपने लाइफ मैगजीन की एक सहाफ़ी बोर्क वाइट ने उनका इंटरव्यू लिया था और उनसे सवाल किया था कि पाकिस्तान का जो है वो सनती हवाले से, इंडस्ट्रियलाइजेशन के हवाले से वो क्या चाह रहे हैं। तो उस वक़्त उनका उनका जवाब ये था कि जैसे उन्होंने अमेरिका का तस्करा करते हुए कहा था कि अमेरिका को पाकिस्तान की अमेरिका से ज़्यादा ज़रूरत है। तो यानी कि रेंट सीकिंग रियासत का जो है एक तरह से फ्रेमवर्क तो खुद जिन्ना ने ही तय कर दिया था। मतलब हम फौज को हम कहते हैं। बिल्कुल। और वो इस बात पर बहुत क्लियर थे कि हमें रूस का नहीं, सोवियत यूनियन का साथ नहीं देना है, वो कम्युनिस्ट हैं। हमें देना है अमेरिका का साथ। और अमेरिका के लिए हम बेहद अहमियत रखते हैं, इसलिए कि हमारी सरहदें तकरीबन रूस से मिलती हैं। और इस स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस को समझते हुए अमेरिका तो हमारे ऊपर बड़ा मेहरबान होगा। और बात उनकी बिल्कुल ठीक थी। तो जब सोवियत यूनियन घुस आया अफगानिस्तान में 1979 में, तो ऐसा ही हुआ। और हमने
یا یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری فوج نے کوئی 30 سال اس سے خوب مزے لیے، اور اب شاید وقت آ رہا ہے کہ پھر سے ہم امریکہ سے مزے لیں، لیکن افغانستان کی وجہ سے نہیں۔ بہرحال جو دنیا میں جو ہماری جغرافیکل پلیسمنٹ ہے، جہاں ہم ہیں دنیا کی جغرافیہ کے حساب سے، اس کو اس کا تو ہم نے پوری طرح سے فائدہ اٹھایا ہے۔ آپ نے جو ہے جیسے تین شخصیات کا تذکرہ کیا ہے جو جناح کے مخالفین تھے، اور اس میں مولانا مودودی اور مولانا ابوالکلام آزاد اور باچا خان کا تذکرہ آپ نے کیا ہے۔ تو اس میں جیسے آپ نے ایک تذکرہ یہ کیا ہے کہ جیسے آج جناح جو ہیں ان کے خیالات کو، ان کے افکار کو تو کوئی نہیں پڑھتا، لیکن مودودی اس لحاظ سے کامیاب ہیں کہ ان کے جو خیالات ہیں اس کو پھیلانے کے لیے جماعت اسلامی اور اسلامی جمعیت طلبہ جو ہیں وہ موجود ہیں۔ دیکھیے، یہ تو ایک بنیادی بات ہے کہ مسلم لیگ کی اپنی کوئی سوچ تھی ہی نہیں، جناح کی یہ اپنی کوئی سوچ نہیں تھی، تو آج نوجوان کیا جناح کی سوچ آگے بڑھا سکتے ہیں؟ جبکہ وہ وہ سوچ ہم تلاش کر رہے ہیں پچھلے 78 سال سے۔ تو اس کے برعکس مولانا مودودی کی سوچ ان کی درجنوں کتابوں میں بند ہے، جو اس سے مستفید ہونا چاہے وہ کتاب کھول کر جان سکتا ہے۔ جناح کی سوچ کہاں ہے؟ ویئر از اٹ؟ تو اسی لیے میں یہ کہتا ہوں کہ صحیح جناح کے مخالفین میں ابوالعلا مودودی تو تھے، لیکن وہ تو اس لحاظ سے زیادہ کامیاب ہوئے، دے ہیڈ سم تھنگ ٹو سے۔ آج باچا خان کی پذیرائی ہے، ابوالکلام آزاد کی پذیرائی ہے، مودودی کی ہے، جناح کی کوئی نہیں ہے، بیکاز ہی ہیڈ نتھنگ ٹو سے۔ صحیح۔ اچھا، آپ نے پھر ابوالکلام آزاد صاحب کا تذکرہ کیا ہے کہ شروع میں تو وہ بھی ایک طرح سے سر سید کی طرح سخت مذہبی تھے، لیکن پھر جب گاندھی کے ساتھ ان کا سامنا ہوا یا ان کے ساتھ ان کا میل ملاپ ہوا، تو پھر وہ بھی جیسے سر سید کی طرح اسلامی دائرے میں رہتے ہوئے انسانیت اور لبرلزم کی تلاش میں تھے، اور اسی کے نتیجے میں انہوں نے قرآن کریم کی تفسیر ترجمان القرآن بھی لکھی۔ ہاں دیکھیے، بڑی مزے کی بات ہے کہ دونوں مذہبی شخصیتیں تھیں، گاندھی اور مولانا آزاد۔ اور آ، یہ بھی کہ آ، اپنے دھرم کے، اپنے مذہب کے وہ بڑے قائل تھے، لیکن پھر بھی ان کا ملاپ ہو سکا، اور دونوں مل کر انگریز کی مخالفت میں نکلے، اور کہا کہ یہ جو انگریز نے، یہ جو ترکی میں خلافت کو ختم کرنے کی کوشش ہے، ہم اس کے مخالف ہیں۔ تو اس مذہبی تحریک میں، مذہب سے وابستہ تحریک میں دونوں شامل ہو سکے۔ تاریخ میں بڑی دلچسپ باتیں ہوتی ہیں نا۔ صحیح۔ اچھا، جیسے مولانا آزاد نے تو لفظ پاکستان سے ہی اختلاف کیا تھا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ دنیا میں ایک خطہ ایسے ہو جو کہ پاک ہو، اور باقی خطات ایسے ہوں جو کہ ناپاک ہوں، کیونکہ مجھے تو پوری زمین ہی جو ہے وہ جائے نماز کے طور پہ ایک طرح سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی ہے۔ اور پھر آپ نے جیسے جب تقسیم ہو گئی تھی، تو اس کے بعد مولانا آزاد نے اپنی سوانح حیات لکھی، جس میں سے انہوں نے 30 صفحات یہ کہے کہ وہ ان کے انتقال کے 30 سال بعد وہ شائع کیے جائیں۔ تو اس میں انہوں نے جیسے تقسیم کی ذمہ داری جو ہے وہ جواہر لال نہرو اور سردار پٹیل پر بھی ڈالی ہے، کہ اگر وہ اس وقت 1946 کا کیبنٹ مشن پلان مسترد نہ کرتے تو شاید ہندوستان تقسیم نہ ہوتا یا بچایا جا سکتا تھا۔ اور یہی بات ڈاکٹر عائشہ جلال نے بھی لکھی ہے، لیکن آپ
جو ہیں ڈاکٹر اشتیاق احمد کے موقف سے زیادہ قریب نظر آتے ہیں؟ جی، تو سب سے پہلے یہ کہ مولانا آزاد نے یہ موقف اختیار کیا تھا کہ قرآن میں کہیں کوئی جغرافیائی حدود کا ذکر ہے ہی نہیں، ریاست، اسلامی ریاست جیسی چیز کوئی ہے نہیں، اور یہ کہنا کہ یہ خطہ پاک ہے، مسلمانوں کے لیے ہے، اور وہ ناپاک ہے، دوسروں کے لیے ہے، یہ بنیادی طور پر غلط ہے کہ تمام انسان ایک ہی خطے میں رہ کر ایک دوسرے کے ساتھ اچھا برتاؤ کر سکتے ہیں۔ جہاں تک کیبنٹ مشن پلان کی بات ہے، ہاں یہ مسئلہ تھوڑا سا الجھا ہوا ہے، لیکن جب آ، آخر ایک مومنٹم بن گیا تھا گزشتہ 10 سال سے، یعنی 1937 سے، جب جناح صاحب یہ کہتے رہے کہ ہم ہندو کے ساتھ نہیں رہ سکتے، نہیں رہ سکتے، اور بہت اس کے بعد ہندو مسلم فسادات ہوئے اور ان کو دانے سے تن بھڑکایا گیا، لوگوں کو اکسایا گیا، اور پھر جب حالات اس نہج پر پہنچے کہ بس انگریز اب جانے ہی والا ہے، تو پھر یہ سوال اٹھا کہ م، ہندوستان جو آنے والا ہندوستان ہے، اس کے خد و خال کیا ہوں گے؟ کیا یہ ایک لوس فیڈریشن ہوگا، یعنی کہ خود مختار ریاستیں ہوں گی، یا ایک مضبوط مرکز ہوگا؟ تو اس مسئلے کے اوپر اتفاق نہیں ہو سکا۔ نہرو کو ڈر یہ تھا اور پٹیل کو ڈر یہ تھا کہ جو حالات تھے، یعنی کہ فسادات ہوتے رہیں گے اور ان کو اکسایا جائے گا، اور مسلم ریاست کی کا مطالبہ اس کے بعد بھی کیا جائے گا، تو وہ گھبرا گئے۔ اور ہاں، اس میں جو بات آپ نے کی کہ 30 سال کے بعد جب اس کا انکشاف ہوا اور مولانا ابوالکلام آزاد نے کہا کہ نہرو نے نہیں ٹھیک کیا، اس تو ان کا اختلاف اصل میں گاندھی سے بھی تھا۔ گاندھی سے اس وقت مولانا ابوالکلام آزاد نے کہا کہ آپ جو راضی ہو گئے ہیں پاکستان کے بننے پر، میں آپ سے اتفاق نہیں کرتا، لیکن گاندھی نے کہا کہ یہ میری مجبوری ہے، یہ کانگریس کی اب مجبوری ہے، اس کو اب ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا۔ اچھا اچھا، جیسے پھر آپ نے باچا خان کے حوالے سے لکھا ہے کہ جو ہے شروع میں تو وہ بھی نان وائلنس کی طرف نہیں تھے، لیکن جب ان کو ایک دفعہ جیل ہوئی اور وہ اکالی دل کے لوگوں کے ساتھ، سکھوں کے ساتھ انہوں نے جیل کاٹی، تو پھر وہ نان وائلنس کے فلسفے پر آ گئے اور انہوں نے پھر انہی خطوط کے اوپر اپنی سیاست استوار کی۔ جی، وہ اس نان وائلنس کے قائل رہے، اور یہی وجہ ہے کہ ان کی اتنی پذیرائی ہے، اتنی قدر ہے، اور انہوں نے صرف نان وائلنس اس لحاظ سے نہیں کہ انگریز کو ہمیں نان وائلنس سے نکالنا ہے، وہ بات اپنی جگہ پہ بالکل درست ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بڑا وزن یوں تھا کہ انگریز کے خلاف اگر آپ اس وقت بندوق اٹھاتے، بندوق تو آپ کے پاس تھی نہیں، لیکن اگر آپ پتھر اٹھاتے تو وہ بندوق سے اس کا جواب دیتے، اور بہت بڑے پیمانے پہ یہاں قتل عام ہوتا۔ تو یہ بات ان کی بالکل ٹھیک تھی، لیکن اس سے زیادہ یہ کہ وہ چاہتے تھے کہ پٹھانوں میں اصلاح ہو، اور وہ بھی صحیح۔ نان وائلنٹ طریقے سے ہو۔ اب یہ اور بات ہے کہ چونکہ وہ انگریز کو نکالنے کے حق میں تھے، اور جناح صاحب کبھی انگریز کے خلاف بولے ہی نہیں، یا کبھی جیل انہوں نے نہیں کاٹی، اور وہ انگریز کے خلاف جنگ کرنے کے لیے بالکل تیار نہیں تھی، تو ان کے بیچ میں شدید اختلافات تھے۔ چنانچہ جب پاکستان بنا تو پہلا کام جناح صاحب نے یہ کیا کہ باچا خان کو جیل میں ڈال دیا۔
صحیح. آپ نے یہ بھی لکھا کہ باچا خان نے جیسے اسکول بنائے گاؤں دیہاتوں میں، اور جب وہ ان کی پذیرائی ہونے لگی تو پھر اس کی بنا کے اوپر بھی شاید انگریزوں نے ان کو جیل میں ڈالا. ہاں، کیونکہ وہ خوفزدہ تھے، انگریز خوفزدہ تھے کہ جس شخص کی جڑیں ایک سماج کے اندر ہیں، جس کے پیچھے اتنے ہزاروں لوگ چلتے ہیں، لاکھ لوگ چلتے ہیں اس زمانے میں، اور انگریز کے ہوتے ہوئے، انگریز بڑے خونخوار اور خطرناک تھے اس زمانے میں، تو ان کو اس چیز سے بڑا ڈر لگتا تھا. ان کو انڈین نیشنل کانگریس سے بھی ڈر لگتا تھا، ان کو مسلم لیگ سے کوئی خطرہ نہیں تھا، کیونکہ مسلم لیگ نے کبھی اینٹی برٹش سٹینڈ نہیں لیا. اچھا، پھر یہ کیا وجہ ہوئی کہ ایک دم سے فرنٹیئر میں باچا خان کے خلاف فضا ہو گئی، کہ جیسے نہرو جو تھے وہ آئے انتخابی مہم پر، ان کے اوپر بھی پتھرا ہوا، ایسے کیا ہو گیا تھا؟ وہ یوں ہوا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ بنیادی طور پر پٹھان، ان میں مذہبی جذبات بڑے بہت آسانی سے آ، بھڑکائے جا سکتے ہیں. تو ایسا ہی ہوا کہ جب مسلم لیگ نے کھلم کھلا جو کمیونل کارڈ ہے، مذہب کی بنیاد پر تقسیم کی بات ہے، تو وہ نعرہ جب لگنے لگا کہ اسلام خطرے میں ہے، لوگوں کو مشتعل کرنا اس کے بعد کوئی مشکل کام نہیں ہے. آج بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جہاں یہ نعرہ لگے کہ اسلام خطرے میں ہے، یا کوئی کہیں پر کوئی کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے، وہ واقعہ ڈنمارک میں ہو سکتا ہے، سویڈن میں ہو سکتا ہے، یہاں ہجوم کی ہجوم نکل آئیں گے مرنے اور مارنے کے لیے. تو جب صحیح. جذبات کے ساتھ یوں کھیلا جاتا ہے تو پھر ہر چیز ممکن ہو جاتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آخر خدائی خدمت گار کو پیچھے ہٹنا پڑا. لیکن دیکھیے اس کا کیا نقصان ہوا جب آپ مذہبی جذبات کو یہاں تک استعمال کرتے ہیں. تو آج پاکستان کو کے پی کے میں سب سے زیادہ خطرہ کس سے ہے؟ وہ جو مشتعل ہوئے ہیں مذہب کے نام پہ، اور جو پاک فوج کے اوپر حملہ کرتے ہیں، روز حملہ کرتے ہیں مذہب کے نام پہ. صحیح. اچھا، پھر آپ نے دو جو ہے اچھا، آپ نے دو جو ہے سٹبون اینگولیرٹیز کا تذکرہ کیا ہے، ایک تو بنگالیوں کا، اور پھر آپ نے بلوچستان کا حوالے سے تذکرہ کیا. تو ایک چیز مجھے پوچھنی تھی، جیسے بنگالی حضرات جو تھے جب شروع میں تعلیم کے اوپر توجہ دے رہے تھے، تو ایسا کیوں تھا کہ جب پاکستان بنا تو سول سروس میں ان کے بہت کم لوگ تھے؟ اس لیے کہ بنگالیوں کو باقیوں نے بہت حقارت سے دیکھا تھا. بنگالی کو فوج میں نہیں آنے دیا گیا، آئی سی ایس میں نہیں آنے دیا گیا. ان کو ہمیشہ مغربی پاکستان کے لوگوں نے، خصوصاً پنجاب کے لوگوں نے بہت نیچا سمجھا تھا. میرا اپنا بچپن کراچی میں گزرا، اور ہمارے اسکول میں جو بنگالی بچے پڑھتے تھے وہ کہتے تھے کہ دیکھو یہ تو سچے مسلمان ہے ہی نہیں، ان کی زبان بنگلہ کیسی عجیب سی ہے، صحیح. یہ ان کا رنگ ایسا ہے، یہ ان کا قد کم ہے. تو پاکستان نے کبھی ان کو برابری کی حیثیت دی ہی نہیں تھی. اور اب دیکھیے افسر بننے میں کیا چاہیے ہوتا، بہت زیادہ صلاحیت کی ضرورت نہیں ہے، اور بنگالیوں میں ٹھیک ٹھاک صلاحیتیں اتنی زیادہ ہے کہ آج جب وہ ہم سے آزاد ہوئے تو ہم سے بہت بہتر ان کی معیشت جا رہی ہے، اور ان کا سماج ہم سے بہت زیادہ خوشحال ہے. صحیح. اچھا، میں پھر آؤں گا سٹبون اینگولیرٹیز ٹو کی طرف، جو اس میں آپ نے بلوچستان کا تذکرہ کیا ہے، اور آپ نے جیسے یہ بتایا ہے، خیسر بنگالی صاحب کی تحقیق کا آپ نے حوالہ دیا ہے کہ جو پالیسی اپنائی گئی گیس کی پرائسنگ کے حوالے سے، اس میں 7.69 ٹریلین روپے جو ہیں وہ ایک طرح سے بلوچستان سے دوسرے صوبوں کو منتقل ہوئے، اور انہیں ایک طرح سے اس کا کچھ بھی نہیں ملا.
हाँ अच्छा, जो स्टबर्न एंगुलरिटीज है ना, पहले मैं थोड़ा सा उसका जिक्र करूं, क्योंकि जिन्ना साहब ने अपनी मशहूर तकरीर में ये कहा कि दीज आर एंगुलरिटीज सही। दैट विल गो अवे विद टाइम। यानी सही। कि जैसे एक साफ जिल्द के ऊपर फोड़े फुंसियां होती हैं, तो वो वक्त के साथ ख़त्म हो जाती हैं। अब उन्होंने मुख्तलिफ तहजीब, पाकिस्तान की मुख्तलिफ कौमों को फोड़ों और फुंसियों के बराबर खड़ा किया था कि ये सब बराबर हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा, ये सब मुसलमान हो जाएंगे और सब पाकिस्तानी हो जाएंगे। सही। अच्छा, जहाँ तक बलूचिस्तान की बात है, आपको पता है बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा शुरू दिन से नहीं बनना चाहता था और ज़बरदस्ती उसको बनाया गया। सही। और ये कि उधर जो कीमती मादनियात हैं, जो गैस है, जो तेल है, उसका बड़ा हिस्सा पंजाब ले जाता है, कुछ सिंध ले जाता है, बलोचों को ना मिलने के बराबर मिलता है। अब भी हम ये देखते हैं, जो हमारे जनरल आसिम मुनीर गए थे, उन्होंने कहा कि रेको डिक में और बलूचिस्तान में जो मादनियात हैं, आओ अमेरिकन आओ, ले जाओ, बलोचों से सही। नहीं पूछा। तो ये सही। सिलसिला उस जमाने से चला है और आज भी चल रहा है। इस हवाले से आपने जो है अमेरिका और स्कॉटलैंड की मिसाल दी है कि जहाँ जैसे मुकामी आबादी जो थी वो अंग्रेज़ों के जुल्म सितम के खिलाफ उठ खड़ी हुई, लेकिन आपने लिखा है कि जैसे अंग्रेज़ों ने इससे थोड़ा महज़ब तरीके से निपटा, वहाँ पे ये मिसिंग पर्सन्स और ये मस्कशुदा लाशों का मसला नहीं हुआ, और हम भी इससे सबक हासिल कर सकते हैं। जाहिर है कि अगर आप सिर्फ डंडा चलाएंगे तो दूसरी तरफ तो फिर दलील का रास्ता, बातचीत का रास्ता बंद हो जाता है। फिर यह है सही। कि जो आपके मुखालिफिन है वो भी फिर बंदूक उठाएंगे, और यही होता रहा है। और अब इसमें मजीद शिद्दत आ रही है वक्त के साथ। अब बलूचिस्तान का हाल देखिए, गुज़िश्ता हफ्तों में तो उधर तो रोड भी बंद कर दिए गए हैं, सही। ट्रेनों का सफ़र अब तकरीबन ख़त्म हो गया है। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, मेरे पास जैसे वक्त ख़त्म हो रहा है, तो मैं इसको यहीं पे रोकूंगा, और मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा कि अगर बाद में कभी आपसे हो तो, क्योंकि आपकी किताब काफ़ी बड़ी है, और आई थिंक ये हम्म। काफ़ी यानी कि वसी आपने एक मौजू लिया है, दरिया को कोजे में बंद करने की कोशिश की है, और ये बात सुन के या बड़ी खुशी हुई कि आपने इसको उर्दू में भी लिखने की कोशिश की है। हाँ, मैंने इसके 3 चैप्टर्स लिखे। अच्छा। हाँ, सही। लेकिन च, पता नहीं ये हम्म, कामयाब कोशिश है कि नहीं, क्योंकि इस आ, मैं पता नहीं, आई डोंट नो हाउ वेल आई राइट इन उर्दू। अच्छा, यानी कि ये आपकी एक तरह से पहली किताब होगी, जो तसनीफ होगी जो उर्दू में होगी। नहीं, वो इस्लाम और साइंस भी मैंने उर्दू में लिखी। अच्छा। अच्छा। आ, सही। लेकिन अब मैं उस तर्जुमे से बिल्कुल नाखुश हूँ। इस्लाम और अच्छा। साइंस वाली किताब जो है वो, अच्छा। हाँ, तो ठीक है। चलें डॉक्टर आप साहब, कीजिए, बहुत बहुत आप शुक्रिया। अब। तो नाज़रीन, ये थी डॉक्टर परवेज़ हुद भाई के साथ उनकी किताब पाकिस्तान ओरिजिन्स आइडेंटिटी एंड फ्यूचर के ऊपर पॉडकास्ट। आप इसको देख के बताइएगा कि ये आपको कैसी लगी, और हम अपनी पॉडकास्ट को कैसे मज़ीद बेहतर बना सकते हैं। आपकी राय का इंतज़ार रहेगा। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए, आइंदा किसी एक नई किताब के साथ हाजिर होंगे।